quella che io ero. Non io. خاندانی علی مدول تے آوازیں بلند صلوات سیدہ سلامت رو کافی عباب تشریف فرما ہو جنہیں چودہ صلوات لیکن آوازیں بلند صلوات نعرہ تکبیر خالق اتنا کمزور نہیں ہے ایک چھوٹا جگر گرانڈا بنایا تھا اس سے وہ دیر سارے مٹیریل دی ہم لگتے گاڑا رسی مٹ پتنی کے کلا کے ایک چھوٹا جیسا چھت بنایا میں اس بعد اللہ شریف تو ہی جنارہ بلند کیتے جس مشرق کو لے کے مغرب تک اتنا بڑا صاحبان کھڑا کیتے اور بغیر سکون اس وجہ تو تھوڑا جا مزاج ملا اور نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا حیدری کلی با یک زبان حلالی حرانی دی پہچان دوے ہاتھ بلند کر کے اچھا نعرہ حیدری یا حیدری حسین یاد یزیدیاد آل یزید کی ذات پہ آواز بلند صلوات سب سے پہلا دعا ہے بانیان دی یہ سب عزا بچائی اور تو سجی بکار کر تو لیا بار ماہ دی اپنی بارگاہ اس منظور تے قبول فرمائے اگر کوئی بیمار بیٹھے بیمار کربلا دی بیماری میں سب کا مالک شفایت کے لیے عطا فرمائے اگر کی انگریز کی اس کمی پاک امام رضا دی پاک نہ لیں دے سر کے مالک رزق کی اضافہ فرمائے اس پر اشاو دورے چودہ دخالے گھر ماں بیٹی عزت محفوظ فرما جس جس جاتے غریب کربلا دا ذکر پہ ہم نے مالک اس کی محبت فرما استاد محترم چودری غزل فرما سکوندر اور میرے والد مرحوم اور خصوصا وانیان نے جتنے مرحومی اس دنیا میں جلے گر مالک تمام دی بخشی فرما رحمان اللہ سادی عظیم کی وارث وار میں حادی ماں دی دجاز ظہور فرما مالک کی ہم پر دی ذات دے باواز بلند صلوات گزارش ہے میں اپنی ڈیوٹی شروع کرن تو پہلا ایک چھوٹی جی گزارش ہے کہ ایک ذاکر اگر 999 لفظ صحیح آتا ہے تو ایک لفظ انسان ہے اگر روکی دا پتلے ہوتے تھلے ہو ہوتے تو بعد بار مومن کی تبصرہ کرتے ہیں کہ آج چٹے رہے تھے پھیل میری گال دی تھوڑی تائید کرسو اے ذکر حسین کی عبادت اس میں عبادت سمجھ کے سنو اگر کوئی نام بھر پڑھنا رہا تو اس بھی ذکر حسین ہے اگر کوئی ادنے تو ادنا پڑھنا رہا تو اس بھی ذکر حسین کرنا اے تئی سوچنا جو پڑھتا کون کیا ذکر سننے باقی میں چودری غزل فرباس گونگل صاحب دا شاگرد مالک ان کے درجات بلند کرے میں اتنا سنی چودری غزل پر بند ہو گئی سی نا میرا بھائی چودری غزل پر دے ذاکر بات کرنا صدیاں بعد جمن نہیں تو کوئی نہ ہو سی بارے اتنا ضرور لگ سمجھو میری پڑھائی تو انہاں دی خوشبو آن دی نا اجازت ہے تو میں نوکری شروع کرا ایک دفعہ سلوار شروع بسم اللہ
میں
میرے سامنے سلام علیک السلام. کون تیرا نہ پسندیدہ پھرا؟ تیرا نہ پسندیدہ پھرا. فرمایا میرا پھرا نہیں, میرا پھرا ہو گیا تو بس میرے نال کھڑا ہو گیا. میرا پھرا کیوں باغی آخری اس ویلے اللہ دی لعنت ہوئی
زارت تانا مارے آدھے حسین نماز نہیں پڑھتا جوانو جڑے ویلے آکھیا نماز نہیں پڑھتا غریب بیچار سن دی تھی اگے ود پھڑی آئی آدھے سشاد آکھے تبا میری شہادت دی پہلی گواہی میں دیوا سیدہ She's just